जी नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। बजट आपने सुना, इसहाक डार साहब ने बजट पेश किया, लेकिन बजट के आदाद शुमार में कुछ खबरें छुपी हुई थी जिसके ऊपर लोगों की निगाह कम गई है। और वो खबरें शायद इन खबरों से ज़्यादा इम्पोर्टेंट थी कि सरकारी मुलाजिम की तनख्वाह में कितना इजाफा हुआ, पेंशन में कितना इजाफा हुआ, डिफेंस बजट में कितना इजाफा हुआ, गाड़ियों की कीमतों में कितना इजाफा हुआ, और लैपटॉप कितने मिलेंगे भी कि नहीं मिलेंगे। सबसे इम्पॉर्टेंट खबर जो इस सारे बजट में थी वो ये कि इलेक्शन का बजट मुख्तस कर दिया गया। इसका मतलब है कि वो एम्बिग्युटी ख़त्म हो गई है कि जनाब बजट जो है इलेक्शन कब होंगे। वो जो एक थ्योरियाँ चल रही थी ना कि ये निगरान हुकूमतों का सेटअप अगले 5 साल चलेगा, टेक्नोक्रेट्स आ जाएंगे, मामला और रुख कर जाएंगे, इस्टेब्लिशमेंट का रोल रहेगा और अपनी पसंद के टेक्नोक्रेट्स लाकर इसी सेटअप को चलाया जाएगा, सरकारी जमातें अपना सर पीटती रहेंगी। ऐसी कोई कहानी नहीं है। बजट के पैसे मुख्तस होने का मतलब ये है कि वो इलेक्शन के पैसे मुख्तस होने का मतलब ये है कि इलेक्शन तो हो रहे हैं। इलेक्शन की डेट पर अलबत्ता बात हो सकती है कि वो अक्टूबर में होंगे या नवंबर में होंगे, मार्च में भी हो सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर तवक्को यही है कि ये अक्टूबर तक मामला निपटा दिया जाएगा। उसकी वजह पहले भी कई दफ़ा आपको बता चुके हैं कि 2 हज़रात ने जाना है, उन 2 हज़रात के जाने का बड़ी शिद्दत से कौम को इंतज़ार है। एक तो जनाब बंदयाल साहब हैं जिनका नाम पहले लेने से तौहीन अदालत लगती थी। अब बच्चा बच्चा उनकी तौहीन करके मुसरत का इजहार कर रहा है, और इसमें कसूर उस बच्चे का नहीं है, बंदयाल साहब के अपने 3 के टोले और उसके फैसले का है। तो उनका मुस्तकबिल भी साकिब निसार जैसा लग रहा है। तो बंदयाल साहब जा रहे हैं, उसके बाद इलेक्शन सिलेक्शन, उनकी मौजूदगी में इलेक्शन नहीं होंगे। हाँ, ये याद रखिए भाई, उनका क्या है, वो बुलाएं नून लीग के और पीपल्स पार्टी के लोगों को, तुम भी नाअहल, तुम भी नाअहल, तुम भी नाअहल, और साथ फैसला लिख दें, इस फैसले के खिलाफ कोई रिपोर्ट अपील नहीं की जा सकती। क्या कर लेंगे, क्योंकि उनके अंदर हाइब्रिड निज़ाम के जरासीम तो मौजूद है। हालांकि हालात बहुत बदल गए हैं, सूरत हाल बहुत मुख्तलिफ हो गई है। अब कोई खान साहब के नाम के नारे नहीं लगाता, लेकिन जरासीम हो ना अगर आपके अंदर तहरीक इंसाफ वाले, इंसाफियों वाले, तो फिर आप उन जरासीम को बाहर आने से रोक नहीं सकते। यही सिलसिला अदालतों में हो रहा है। आरिफ अलवी साहब की भी अलविदाई पार्टियां स्टार्ट होने वाली हैं। ये 2 बड़े अहम ओहदे हैं। अब इसके बाद ये लोग चले जाएंगे तो फिर नए लोग आएंगे, और वो पीपल्स पार्टी और नून लीग JUI की मंशा से आएंगे। लोग कौन होंगे इस पर कयाफे करने की अभी ज़रूरत नहीं है, लेकिन लोग ऐसे नहीं होंगे जो गैर जमहूरियत पसंद हो, जो आरिफ अलवी की तरह लोगों को कहें कि शहर बंद कर दो, PTP पे हमला कर दो। खान साहब मुबारक हो, लोगों ने PTP पे हमला कर दिया, चीज़ें तोड़ दी, चीज़ें उठा के ले गए। ऐसे लोग नहीं होंगे, जमहूरियत पसंद लोग होंगे, एक्सट्रीमिस्ट नहीं होंगे, नॉर्मल लोग होंगे, डेमोक्रेसी के हवाले से बैलेंस लोग होंगे। अच्छा, ये सूरत हाल तो चल रही है इन लोगों के। अक्टूबर तक इलेक्शन हो जाएंगे, नए चीफ जस्टिस की सरबराही में, नए सदर की सरबराही में। जो प्रोलॉन्ग्ड निगरान हुकूमतें रहीं वो KPK में और पंजाब में रहीं, और उसका जिम्मेदार भी खान साहब है। खान साहब की ख्वाहिश थी कि ये इलेक्शन जल्दी करवा दिए जाएंगे, तो वो नहीं हो सकते थे। पॉसिबल नहीं है ना कि आप पंजाब में एक और हुकूमत हो और आप फेडरल के इलेक्शन करवा दें, ऐसा मुमकिन नहीं है। खान साहब ने कोशिश बड़ी की, बड़ा फितना फसाद फैलाने की कोशिश की, लेकिन कामयाब नहीं हुए। तो ये दोनों हुकूमतें प्रोलॉन्ग्ड हैं, लेकिन ये खास हद से ज़्यादा प्रोलॉन्ग नहीं हो सकती। और उससे पहले 3-4, अब बजट से पहले 3-4 काम जो होने हैं, जिसका इंतज़ार है, जो होंगे। पहली बात तो ये है कि अता बंदयाल साहब घर जाएंगे इलेक्शन से पहले। दूसरी बात ये है कि आरिफ अलवी घर जाएंगे। तीसरी बात ये है कि निगरान बेहतर लोग चुने जाएंगे। फेडरल में कौन होगा, और वो पहले से उनकी सिलेक्शन होगी, उस पर जहनी जरखेज़ी का इस्तेमाल किया जाएगा,
اور بہتر لوگ چننے کی کوشش کی جائے گی، اور نواز شریف صاحب واپس آئیں گے۔ نواز شریف صاحب واپس کیسے آئیں گے، وہ کس چیز کا انتظار کر رہے ہیں، اس پہ کچھ مجھے اطلاعات ملی ہیں، کچھ دوستوں سے بات ہوئی ہے، اس کے بارے میں ایک سیپریٹ ویلاگ کریں گے کہ نواز شریف صاحب کس بات کا انتظار کر رہے ہیں۔ آخر ہر بندہ کہتا ہے سر اب تو میاں صاحب کو آ جانا چاہیے، اب تو میاں صاحب کو آ جانا چاہیے، لیکن میاں صاحب آ ہی نہیں رہے۔ تو اتنے سمجھ، اگر مجھے آپ کو سمجھ آ رہی ہے کہ الیکشن جیتنے کے لیے میاں صاحب کا آنا ضروری ہے، تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ انہیں نہیں سمجھ آ رہی ہے نا۔ ہمیں سمجھ آ رہی ہے، انہیں نہیں سمجھ آ رہی کہ جن کی زندگیاں، جن کی پارٹیاں، جن کی عمر بھر کی کمائی ایٹ سٹیک ہوتی ہے، جن کے کروڑوں طرفدار، ووٹر، ہم خیال لوگ ہوتے ہیں، انہیں نہیں سمجھ آ رہی، ہمارے جیسے تجزیہ کاروں کو سمجھ آ رہی۔ میں خود، سچی بات ہے، چند دن پہلے تک یہی بات کر رہا تھا کہ نواز شریف آئیں، کیوں نہیں آ رہے، لیکن اب تھوڑی تھوڑی بات سمجھ آنا شروع ہو گئی ہے۔ اس کے بارے میں تفصیل سے آپ کو ایک اور ویلاگ میں ضرور بتائیں۔ فی الحال صورتحال یہ ہے کہ الیکشن تو ہو رہے ہیں۔ اچھا، تھیوریاں بڑی چل رہی ہیں، تحریک استحکام پی ٹی آئی اور ٹی آئی پی، تحریک استحکام پارٹی، لفظ وہی ہے لیکن بس لفظ آگے پیچھے ہوئے ہیں، تو یہ الیکٹیبل وہی ہے، بس یہاں عمران خان کی جگہ جہانگیر ترین ہے۔ تھوڑے دنوں تک اس میں بیٹھے لوگوں نے نعرے لگانے ہیں، جہانگیر ترین، علیم خان ہماری ریڈ لائن ہے، یقین مانیے یہ اس طرح کے نعرے لگائیں گے۔ ساری پارٹیاں ادھر سے ادھر ہو گئی ہیں۔ اب جو تھیوریاں چل رہی ہیں اسلام آباد میں، اس میں تو بہت کچھ کہا جا رہا ہے کہ بھئی کوئی ہنگ پارلیمنٹ لانے کی کوشش کی جائے گی، اور اس کا فائدہ ہمیشہ طاقتور اداروں کو ہوتا ہے، آپس میں ہی لڑتے رہتے ہیں، بیچ میں پریشر گروپس ہوتے ہیں، جیسے کہ زمانے میں مسلم لیگ کاف ہوا کرتی تھی، ادھر سے ادھر کی 6 سیٹیں تھیں لیکن حکومت کرتی تھی، سب سے زیادہ منسٹریاں بھی لیتے تھے، اور وہ اصل میں حکومت ان پریشر گروپس کی ہوتی ہے۔ اسی طرح کا کوئی گروپ بنایا جا رہا ہے، ٹی آئی پی، اور ساتھ ساتھ یہ مشگافیاں بھی چل رہی ہیں، یہ تھیوریاں بھی چل رہی ہیں کہ چونکہ عمران خان نے اتنا گندا کر دیا سیاست کو، اور آصف زرداری اور نواز شریف اور مریم نواز اور بلاول کے حوالے سے اتنا تمسخر اڑایا کہ وہ جرم انہوں نے نہیں کیے لیکن وہ جرم ان کے ذمہ لگ گئے، تو ایکسیپٹیبلٹی کیسے ہوگی ان سارے جرائم کے بعد؟ لوگوں کے ذہنوں میں تو ہے، انہیں زرداری چور ہے، نواز شریف چور ہے، اور عمران خان نے بڑی کامیابی سے یہ بیانیہ لوگوں تک پہنچا دیا۔ صحیح غلط کوئی نہیں سوچ رہا اس وقت، لیکن عمران خان نے بہت، اور ان کی 22 سالہ جد و جہد ہی یہی ہے۔ اب الگ بات ہے وہ کہیں مولانا فضل الرحمان سے معافیاں مانگ رہے ہیں، کبھی زرداری نواز شریف سے رابطے کرنے کی کوشش کر رہے ہیں جو انہیں منہ نہیں لگا رہے۔ انہوں نے کہہ دیا بھائی مذاکرات دہشت گردوں کے ساتھ نہیں ہوتے، سیاسی جماعتوں کے ساتھ ہوتے ہیں۔ کہا تو ٹھیک ہے، لیکن میرے خیال میں پھر بھی مذاکرات کرنے چاہیے، سیاست دانوں کو مذاکرات سے منہ نہیں موڑنا چاہیے، یہ بڑی غلط بات ہے۔ اچھا، ایکسیپٹیبلٹی کیا ہے ان لوگوں کی؟ کیا یہ لوگ اچانک آئیں گے اور 10 سال، کوئی 15 سال انہیں چور ڈاکو کہتا رہا اور وہ بات لوگوں کے ذہنوں میں بس گئی ہے، اس کے بعد اچانک ان میں سے کوئی شخص وزیر اعظم بن جائے، کوئی صدر بن جائے تو معاملہ ٹھیک ہو جائیں گے؟ میرے خیال میں ایکسیپٹیبلٹی میں ٹائم لگے گا۔ بہت سی تھیوریاں ہیں۔ ایک تھیوری یہ بھی چل رہی ہے کہ نواز شریف صاحب اب تشریف لائیں گے، بلاول بھٹو بنیں گے وزیر اعظم، اور نواز شریف صدر کے عہدے پر متمکن ہوں گے، اور پھر ان کو اصل میں نا مسئلہ یہ ہے، انہیں رسپیکٹ چاہیے، پروٹوکول چاہیے۔ پروٹوکول سے مراد نمبر آف کارڈز نہیں، یا محافظ نہیں، گارڈز نہیں چاہیے انہیں۔ وہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے اس ملک کی بہت خدمت کی ہے، اور بہت حد تک درست سمجھتے ہیں۔ پاکستان میں ترقی کے جتنے کام ہیں وہ سارے کے سارے جو ہیں وہ نواز شریف کے دور میں ہوئے۔ تو اب صورتحال یہ ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ 3 دفعہ کا وزیر اعظم کو جو پروٹوکول، عزت، احترام ملنا چاہیے وہ ملے۔ اور یہ آپ دیکھیے گا
کہ یہ دونوں چیزیں الیکشن اور نواز شریف کی واپسی کہیں نہ کہیں مشروط ہیں۔ اس میں پہلی چیز کا اعلان ہو گیا ہے کہ الیکشن ہو رہے ہیں، دوسری چیز کا اعلان بھی جلد ہی متوقع ہے۔ فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔